یہ حالت ہے بھائی، یہ حالت ہے کہ گاڑیوں کے، مسافروں کو، بچوں کو، اے استاد ہے، بندے رسیوں سے بات کرو کر رہے ہیں، اے حالت، سارے مسافر ہیں اور کوئی پوچھنے والا بھی نہیں ہے۔ یہ حالت ہے، رسیوں سے باندھ کے رکھے، یہ حالت ہے بھائی، کہہ رہے کہ بندے، بندوں کا آنا جانا بند ہے، یہ حالت ہے، یہ حالت چل رہے ہیں، یہ سارے ٹرک سے اتارے، یہ دوسرا ٹرک جس سے بندے اتارے، جس سے دوسرے ٹرک سے بندے اتارے سر، یہ حالت ہے۔ یہ حالت ہے سر، کراچی سے آ رہے ہیں، کراچی سے بندے ادھر لا رہے ہیں، یہاں یہ گاڑیاں بھرے ہوئے ہیں، یہ کراچی سے یہاں تک کیسے پہنچے، یہ بھی ایک سوالیہ نشان ہے۔ کراچی سے یہاں کیسے پہنچے آپ؟ کیسے، کسی نے چیک نہیں کیا؟ سب چیک کیا، چھوڑ دیا، پوسٹ والا سے آگے اندر والا بھی چیک کیا، یہ غلط بیان ہی کر رہا ہے، کوئی چیک نہیں کیا۔